خیبر پختونخوا میں تفریحی مقامات کو بھی بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. محکمہ بلدیات نے احکامات جاری کر دیے ہیں, مگر احکامات کے باوجود پشاور میں اب بھی کئی پارکس کھلے ہیں. مزید تفصیلات جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے کامران علی سے. جی بالکل, کرونا وائرس کے پھیلنے کے خدشے کے پیش نظر خیبر پختونخوا میں تعلیمی اداروں اور شادی ہال کے بند کرنے کے بعد تمام تر تفریحی مقامات کو بھی بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے, اور محکمہ بلدیات کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے کہ تمام جو تفریحی مقامات ہیں اس کو بند کر دیا جائے. ساتھ میں عوام کو یہ ہدایت بھی کر دی گئی ہے کہ وہ پارکس کا رخ نہ کرے. اسی سلسلے میں اس پر کچھ حد تک تو عمل درآمد شروع ہو گئی ہے, مگر پشاور میں آج بھی ایسے کئی پارک سے جو کھلے ہوئے ہیں. اس وقت ہم شہید باغ شالیمار پارک میں موجود ہیں اور یہ بھی کھلا ہوا ہے, عوام آ رہے اور یہاں پر سیر و تفریح کر رہے. اس سلسلے میں ہمارے مینیجر سے جو بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا ہے کہ نوٹس تاخیر سے ملنے کی وجہ سے ان کے یہ پارک جو ہے کھلا ہے, اور کل سے مکمل طور پر اس کو بند کر دیا جائے گا. پشاور کا جو چڑیا گھر ہے اس کو آج سے بند کر دیا گیا ہے, اور عوام کو اندر آنے نہیں دیا جا رہا. جی